اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الرسول: يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. صدق الله مولانا العظيم. ایمانی بھائیو، مفتی صغیر صاحب نے جو اعلان فرمایا، اصل میں شاید مجھے ایسا لگا کہ الفاظ اتنے بھاری تھے، ایک دن امین صاحب نے لوگوں کو بتایا کہ تفسیر ہوگی، مفتی صاحب نے کہا کہ تفسیر ہوگی، لوگوں کو کیا معلوم تفسیر کیا ہے، اگر آسان یہ لفظوں میں یہ بتایا جاتا کہ یہ بتایا جائے گا کہ آج جو تراویح میں پڑھا گیا قرآن پاک، اس میں ہم سے ہمارے رب نے کیا کہا ہے، تو شاید ہمارے اطمینان میں بات آتی. اگر یہ معلوم ہو جائے انسان کو کہ قرآن میں کیا ہے، اور آدمی قرآن کو سمجھنے لگ جائے، تو قرآن تو یہ کہتا ہے کہ انسان تو اشرف المخلوقات ہے. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ، آدم کی ساری اولاد کو اللہ نے ساری مخلوق میں عزت دی ہے. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ، ہم نے انسان کو پیدا کیا، فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمِ، سب سے اونچے مقام پر، سب سے بہترین شکل اور بہترین عقل دے کر. اللہ کہتا ہے انسان تو ہے ہی انسان اور اشرف المخلوقات ہے. لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته، اگر آپ یہ تصور کریں تھوڑی دیر کے لیے کہ اس قرآن کو ہم انسانوں کے بجائے پہاڑوں پر نازل کرتے. لو انزلنا هذا القرآن على جبل، کسی پہاڑ پر نازل کرتے اور پہاڑ کو شعور دیتے، پتھر کو سمجھ دیتے قرآن کے سمجھنے کی، لَرَائِتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِّنْ خَشْيَةِ اللَّهِ، لَرَائِتَهُ، تو تم اس پتھر کو، اس پہاڑ کو دیکھتے، خَاشِعًا، وہ جھک جاتا، مُتَصَدِّعًا، اس کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتے، مِّنْ خَشْيَةِ اللَّهِ، اللہ کے ڈر کی وجہ سے، قرآن کی عظمت اور اس کی ہیبت کی وجہ سے. اگر انسان نہیں جھکتا ہے، دو ہی وجہ ہیں، یا وہ اس کو سمجھتا نہیں، یا وہ اس کو سمجھنا چاہتا نہیں ہے، تیسری کوئی وجہ نہیں ہے. اگر کوئی سمجھنا چاہے اور قرآن کو سمجھ لے اور پھر وہ نہ جھکے، اس کا دل نہ پھٹے، اس کا دل نہ نرم ہو جائے، ثم قصد قلوبكم من بعد ذلك، پھر اس کو دل نہیں کہنا چاہیے، اس کو پتھر کہنا چاہیے، ورنہ تو قرآن اللہ کی وہ کتاب ہے. لو انزلنا هذا القرآن على جبل، اگر یہ پہاڑ پر اتارا جاتا تو تم اس کو بھی دیکھتے، اگر پہاڑ میں سوجھ بوجھ ہوتی، اس میں سمجھ کی توفیق ہوتی، لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، تم دیکھتے کہ اس کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتے. اور ہمارے بہت بڑے ایک بزرگ ہیں سید عطاء اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ، ان کی زبان میں ان کی ایک آخری تقریر ہے زندگی کی، اس کے بعد بھی ہوئی ہوں گی لیکن تقریباً زندگی کے آخری حصے کی ایک تقریر ہے، بڑی ناراضگی کے ساتھ لاہور میں یہ تقریر ہوئی موچی گیٹ پر. وہ کہتے تھے: لاہوریوں، میں نے تمہیں قرآن سنایا، میں اس خدا کی قسم کھاتا ہوں جس کے قبضے میں میری جان ہے، اگر یہ قرآن سمندروں کو سنایا جاتا اور سمندروں کو اللہ سمجھ کی توفیق دیتا تو وہ ابل پڑتے اور وہ پہاڑوں پر چڑھ دوڑتے، اگر میں یہ پہاڑوں کو سناتا تو پہاڑوں کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتے، اگر میں یہ درختوں کو سناتا تو درخت سجدہ ریز ہو جاتے، مگر ہائے انسانوں کو سنایا، ان کے دل نہ پھٹے، ان کے دل نہ جھکے، وہ قرآن کے آگے نہ جھکے. میرے دوستو، اصل بات یہ ہے کہ ہمیں بات سمجھ میں نہیں آتی ہے. شاید جو یہ کہا گیا نا تفسیر بیان ہوگی، اس کا مطلب نہیں سمجھے لوگ، لوگوں نے سمجھا کوئی مخصوص گفتگو ہوگی. اگر یہ بتایا جاتا کہ ہم آج یہ سمجھیں گے کہ ہمارے رب نے، ہمارے پیدا کرنے والے نے، جس کے لیے ہم اس کے در پر آئے اور آ کر کے سجدہ ریز ہوئے، ہم نے اپنی ناک زمین پر رگڑی، اپنے گناہوں کا اعتراف کیا، ہم نے اس سے مانگا کہ تو ہمارے گناہوں کو معاف کر دے، یہ بتایا جاتا کہ آج یہ بتایا جائے گا
کہ ہمارے رب نے آج کے جو پڑھا گیا ہے اس میں ہمارے لیے کیا پیغام رکھا ہے، ہمیں کون سی بات بتائی گئی ہے، تو شاید لوگ سمجھتے اور بات مانتے. اور ایک دوسری بات، ویسے میرے عزیز ہیں اس لیے میں اصلاح کروں گا، اس دن امین صاحب سے بھی غلطی ہوئی، جب کسی نام فرد کے نام سے دعوت دی جاتی ہے تو کام میں برکت نہیں رہتی ہے، اور پھر اللہ کے گھر میں نحن فی بیت اللہ ونحمد غیر اللہ، اللہ کے گھر میں جب غیر اللہ کی تعریف ہو تو اس کام میں برکت نہیں رہتی ہے. میں کیا ہوں، قرآن کا ایک ادنا سا طالب علم ہوں، البتہ میری ایک تڑپ ہے کہ ہمارے مسجد میں ہمارے ممبر و محراب سے لوگ کتے بلیوں کی کہانیاں نہ سنائیں بلکہ اللہ کی کتاب سنائیں. ہمیں اللہ نے ایک چیز دی ہے، وہ کتاب جس کے لیے ابو جہل کہا کرتا تھا کہ عمر کا پردادا تو مسلمان ہو سکتا ہے لیکن عمر کا پڑپوتا مسلمان نہیں ہو سکتا ہے، مجھے اتنا یقین ہے کہ ساری دنیا بھی اگر مسلمان ہو جائے گی مگر عمر مسلمان نہیں ہوگا. وہ عمر تھا، قرآن نے اس کو جھنجھوڑا، چند آیتیں سنی، طہٰ ما انزلنا علیک القرآن لتشقی الا تذکرۃ لمن یخشى تنزیلا ممن خلق الارض والسماوات العلی الرحمن علی العرش استوى الرحمن علی العرش استوى. بس یہاں پہنچے، اللہ لا الہ الا ہو لہ الاسماء الحسنى. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دل ٹوٹ گیا اور اپنی بہن سے کہنے لگے کہ آپ مجھے لے چلو اس گھر کے اوپر جہاں سے ایمان نصیب ہوتا ہے اور جہاں سے اس قرآن کی تعلیم ملتی ہے. وہ عمر جو کچھ ماننے کے لیے تیار نہیں، ابو جہل کہتا تھا کہ مجھے کسی پر بھروسہ نہیں، سب ہماری پارٹی چھوڑ دیں گے لیکن اگر کوئی ڈٹا رہے گا ہماری پارٹی کے ساتھ تو وہ صرف عمر ہے. اور جب رات کو لوگ چھپ کر سنتے تھے، حضرت عمر بھی چھپ کر سنتے تھے، میرے اور آپ کے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تہجد میں تلاوت فرما رہے تھے، الحاقہ ملحاقہ وما ادراک ملحاقہ كذب الثمود وعاد بالقارعه واما ثمود فاهلكوا بالطاغيه واما عاد فاهلكوا بريح صرصر عاتيه الحاقه. لوگوں، ساری باتیں جھوٹ ہو سکتی ہیں، ایک سچ ہے اس کو مانو، وہ ایک سچ ہے، وہ سچ یہ ہے کہ مجھے اور آپ کو مرنا ہے، اس دنیا سے جانا ہے، قبر میں ہمارے جسموں قبر کے کیڑوں نے ہمارے جسموں کو کھانا ہے، پھر ہم نے دوبارہ پیدا ہونا ہے اور اپنے رب کے سامنے جانا ہے اور زندگی کا حساب دینا ہے. الحاقہ ملحاقہ وما ادراک ملحاقہ، تمہیں پتا ہے سچ کیا ہے؟ کذب ثمود وعاد بالقارعہ، یہ وہ سچ ہے کہ جب اس کو انسان جھٹلا دیتا ہے، اس سچ کو مرنے کو انسان بھول جاتا ہے، پھر وہ سرکش ہو جاتا ہے، پھر وہ دنیا کی کسی طاقت کو نہیں مانتا ہے، پھر وہ ظلم و ستم پر اتر آتا ہے. آج ہی کی تلاوت میں آپ نے سنا کہ اس قرآن کا انکار وہی لوگ کرتے ہیں جو آخرت کو نہیں مانتے ہیں. اگر آخرت کو مانتے یؤمنون بالآخرۃ لیؤمنون بہ، پھر ضرور اس قرآن پر ایمان لاتے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے جب یہ سنا اور آگے یہ مضمون، کذب ثمود وعاد بالقارعہ، اس مرنے کو، قیامت کو، قبر میں جانے کو قوم عاد نے جھٹلایا تھا. انہوں نے کہا نحن اشد، ہم سب سے زیادہ سخت ہیں، من اشد منا قوا، ہم سے بڑا طاقتور کون ہو سکتا ہے، دیکھ لیں گے جب موت آئے گی، دیکھ لیں گے ہم کر لیں گے اس کے ساتھ بھی حساب و کتاب. اللہ نے فرمایا کہ جب انسان موت کو جھٹلاتا ہے تو پھر وہ گمراہ ہوتا ہے، کتنا گمراہ ہوتا ہے، اس کی کوئی حد ہی نہیں رہتی ہے، وہ حد کراس کر جاتا ہے. اور فرمایا دنیا میں میرا نظام انسان کو گناہوں پر سزا دینے کا نہیں ہے، دنیا کرنے کی جگہ ہے، یہ سزا کی جگہ نہیں ہے. آج ہی کی تلاوت میں آپ نے سنا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جب انسان سرکشی کرتا ہے تو میں تھوڑے سے جھٹکے لگاتا ہوں کہ واپس آ جائیں، اور جب وہ نہیں واپس آتا ہے تو میں اس کے اوپر اور مصیبتیں نہیں ڈالتا ہوں. لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ أَبْوَابَ كُلِّ شَيْءٍ، پھر تو ہر چیز کا دروازہ کھول دیتا ہوں کہ جا، جب تو نہیں مانتا ہے تو جا، خوب تیرے لیے ہر دروازہ کھلا ہے، مستیاں مار. کیوں؟ اس لیے کہ اب تیرے لیے آخرت کا عذاب تیار ہے اور وہیں تیرا سارا کام ہو جائے گا. فَأَخَذْنَاهُمْ بَغْتَةً وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ، پھر اچانک اس کے لیے فیصلہ ہوتا ہے عذاب کا. اس میں یہی مضمون بتایا گیا تھا کہ جب کوئی قوم نہیں مانتی ہے آخرت کو، موت کو، قیامت کو، اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہونے کو، وہ حد سے کراس کر جاتی ہے، اور جب حدود کراس کر جاتی ہے تو تب اللہ کا عذاب آتا ہے. کذب ثمود وعاد بالقارعہ فاما ثمود فاهلكوا بريح صرصر عاتيه. فرمایا تم سے پہلے بھی بڑی بڑی قومیں گزری، ایک عرب کی قوم تھی اس کا نام تھا قوم عاد، ایک عرب کی قوم تھی اس کا نام تھا قوم ثمود. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کیسے تھے، لم يخلق مثلها في البلاد، ان کے جیسے تو کہیں دنیا میں پیدا ہی نہیں ہوئے، ساٹھ ساٹھ گز کے جوان، اتنے زبردست طاقت کے مالک،
کہ پہاڑوں کو درختوں کو اکھاڑنا ہے تو ان کو کاٹنے کی ضرورت نہیں، ایسے پکڑ کے اکھاڑ دیتے تھے۔ میں نے خود آج ایک عرب کا صحرا ہے، آج سے 4 سال پہلے وہاں سے ایک پرانے انسان کی کھوپڑی ملی، اور وہاں کے تحقیق کرنے والوں کا کہنا ہے کہ یہ قوم عاد کے لوگوں میں سے ہی کسی کی کھوپڑی ہے۔ اس کھوپڑی کا قطر 5 فٹ ہے مربع، کھوپڑی کا قطر یعنی اتنی چوڑی 5 فٹ پورا، اور اس کے دیکھنے سے یقین بھی آتا ہے۔ کیوں؟ اس کے اوپر اس لیے کہ میں نے دیکھا ایک آدمی اس کے سر پر کھڑا ہو کر کے بیلچے سے اس کے کان سے مٹی نکال رہا تھا، تو وہ بالکل ایسا نظر آ رہا تھا جیسے ہاتھی کے اوپر کوئی کوا بیٹھا ہوا ہو۔ اتنے بڑے بڑے طاقتور انسان۔ اللہ فرماتا ہے اچھا جب حد سے کراز ہو گئے، قوم سمود تو ایک جھٹکے میں تباہ ہوگی، آسمان سے ایک چیخ آئی، زمین میں زلزلہ آیا، فہل ترا لہم من باقیہ، کیا پھر تمہیں کوئی باقی نظر آتا ہے قوم عاد میں، قوم سمود میں؟ اللہ فرماتا ہے میں جب کسی قوم کو تباہ کرنے کا فیصلہ کرتا ہوں تو اس سے اس کی طاقت کو چھینتا نہیں ہوں، اس سے جو اس کی کامیابی کے اور دنیا میں ترقی کے ذرائع ہوتے ہیں وہ ان سے واپس نہیں لیتا ہوں، وہ سب کچھ ان کے پاس رہتے ہیں، وہ اسباب ان کے پاس موجود رہتے ہیں، اسی حالت میں ان کو تباہ کر دیتا ہوں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو سنا تو جھٹکا لگا دل کو کہ کیا عجیب کلام ہے، یہ کھینچتا جا رہا ہے انسان کو، اور اوپر سے کلام کی جو ترکیب ہے، آیتیں آیتوں کے ساتھ جڑی ہوئی، جملے جملے کے ساتھ جڑے ہوئے، الحاق ما الحاق وما ادراک ما الحاق کذبت ثمود وعاد بالقاریہ، اور جب آگے رکوع ختم ہوا تو کہتے ہیں کہ میرے دل میں یہ بات آئی کہ یہ آدمی کتنا زبردست شاعری کر رہا ہے، کیسے جملے جوڑتا ہے، کیسے سٹ کر کر کے بول رہا ہے، اور کلام بھی ایسا پیش کر رہا ہے کہ جو دل کو جھٹکا دے رہا ہے۔ تو دوسرا رکوع شروع ہوا، فلا اقسم بما تبصرون وما لا تبصرون انه لقول رسول الكريم وما هو بقول شاعر، یہ کسی شاعر کا کلام نہیں ہے، یہ اللہ کا بھیجا ہوا ہے، جبرائیل علیہ السلام لائے ہیں اس کو۔ تو کہتے ہیں میرے دل میں یہ بات آئی کہ میں مسجد کے اس کونے میں بیٹھا ہوا ہوں اور یہ اس کونے میں پڑھ رہے ہیں، میں نے یہاں ایک بات سوچی اور وہ ادھر سے جواب دینے لگ گیا فوراً، اس کا مطلب میری دل کی بات کا اس کو پتا چل جاتا ہے، یہ تو زبردست کوئی کاہن معلوم ہوتا ہے، ما کان ھذا الرجل، یہ کتنا بڑا کاہن ہے۔ اس کے بعد دوسرے آگے کی تلاوت آتی ہے، وما هو بقول کاہن قلیلا ما تذکرون، یہ کسی کاہن کا کلام بھی نہیں ہے، قلیلا ما تذکرون، مگر تم نصیحت نہیں حاصل کرتے۔ فرمایا اسی دن میرا دل ٹوٹ چکا تھا، اسی دن میں ایمان کی طرف بڑھ رہا تھا، لیکن ابھی جو کفر کی وہ میرے اوپر گاڑی قسم کی چادر اور اس کی گندگی پڑی ہوئی تھی، وہ مجھے جانے نہیں دے رہی تھی ایمان کی طرف، لیکن جب طہٰ ما انزلنا علیک القرآن لتشقیٰ کی شروع کی چند آیتیں سنی تو میرا دل ایمان کے لیے مجبور ہو گیا۔ جبیر بن مطعم ایک بڑا سخت قسم کا آدمی ہے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ میں 13 سال تک دین کی دعوت دی، اس کو ایمان نصیب نہیں ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ تشریف لے گئے، یہ ایک مرتبہ مدینہ گیا اور دل میں اس کے تھا کہ میں غور کروں گا ایمان کے اوپر، اگر آج مجھے بات سمجھ میں آ گئی تو میں اسلام قبول کر لوں گا۔ جب مدینہ پہنچا، اتفاق کی بات کے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم سورۃ طور کی تلاوت فرما رہے تھے، آپ مغرب کی نماز پڑھا رہے ہیں لیکن سورۃ طور کی تلاوت، لمبی صورتیں بھی کبھی کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مغرب میں پڑھی ہیں، سورۃ دخان بھی مغرب میں پڑھنا ثابت ہے، سورۃ مرسلات بھی مغرب میں پڑھنا ثابت ہے، وطور وکتاب مسطور فی رق منشور والبیت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور، یہ جو انداز ہے قرآن کا، کہتا ہے جب میں نے سنا تو میں ایسا لگ رہا تھا کہ میں زمین سے اوپر اٹھ گیا ہوں اور مجھے کوئی کھینچ رہا ہے، جھٹکے دے رہا ہے، وطور وکتاب مسطور فی رق منشور والبیت المعمور ان عذاب ربک لواقع، تیرے رب کا عذاب آنے والا ہے، وہ ٹالے سے ٹالا نہیں جا سکتا ہے۔ تو کہتے ہیں میرا دل پسیج گیا، میں مجبور ہو گیا ایمان قبول کرنے کے لیے، اور جب آپ نے سجدہ فرمایا پہلی رکعت کا اور پھر دوسری رکعت میں دوسرا رکوع شروع کیا تو آپ نے یہ جب تلاوت فرمایا، ہم خلقوا من غیر شیء ام هم الخالقون، ہم خلق السماوات والارض بل لا یوقنون، کیا یہ خود ہی پیدا ہو گئے ہوں انسانوں، کچھ تو شرم کرو، کبھی غور کرتے، تنہائی میں بیٹھتے، ہم خلقوا من غیر شیء ام هم الخالقون، کیا تم یوں ہی پیدا ہو گئے، کوئی تمہیں پیدا کرنے والا نہیں ہے، ایسے ہی پیدا ہو گئے، ہم خلق السماوات والارض، یا تم نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا، ہم خلق السماوات والارض،
بل لا یوقنون، کسی کو تم نے نہیں پیدا کیا مگر تمہاری عقل کام نہیں کر رہی ہے، تم یقین نہیں کرتے ہو. ام عندهم خزائن ربک ان هم المسيطرون، کیا تمہارے رب کے خزانے تمہارے پاس ہیں، تم اس کے ٹھیکیدار بن گئے ہو کہ جس کو چاہو اس کو دو، کیا ہو گیا، کیوں نہیں عقل سے کام لیتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ ابھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدہ نہیں فرمایا، رکوع نہیں فرمایا، تلاوت پوری نہیں کی، لیکن میرا دل اندر سے ایمان لا چکا تھا. ایمان اس قرآن اس کتاب کا نام ہے. مکہ کے جو لوگ نہیں مانتے تھے اس کو بھی قرآن ماننے پر مجبور کرتا تھا. وہ آپ نے ایک واقعہ ایک شخص کا سنا ہوگا، بار بار سنا ہوگا، جس کو مکہ والوں نے تیار کیا تھا. ابو جہل نے کہا تھا کہ تو ہی یہ کام کر سکتا ہے اور کوئی نہیں کر سکتا ہے. اس نے کہا تھا کہ میں جا کر کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ تجویزات رکھوں گا اور اس تجویز سے کوئی نہ کوئی مسئلہ حل ہو جائے گا. اس نے تجویز پیش کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے، اور جب وہ بات کہہ کر کے رکا، آپ نے فرمایا تو نے اپنی بات کہہ ڈالی؟ اس نے کہا ہاں میں نے کہہ ڈالی. فرمایا تو نے جو کہنا تھا وہ کہہ دیا، اب میری بات بھی سنو. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 24ویں پارے کی سورہ حامیم السجدہ تلاوت کرنی شروع کی. کہتے ہیں کہ عتبہ کا یہ حال ہو گیا کہ اس کو لگ رہا تھا کہ میری کمر ٹوٹ گئی ہے، اس نے ایسے اپنی کمر کو پکڑا ہوا تھا. اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس مقام پر پہنچے، فَإِنَّا عَرَضُوا فَقُلْ أَنذَرْنَاكُمْ فَقُلْ أَنذَرْتُكُمْ صَاعِقَةً مِثْلَ صَاعِقَةِ عَادٍ وَثَمُودَ فَإِنَّا عَرَضُوا، اگر اب بھی نہیں مانو گے تو سنو تمہارے اوپر ویسی بجلی گرے گی جیسی قوم عاد اور قوم ثمود کے اوپر گری ہے. تو عتبہ اٹھا اور اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ کے اوپر ہاتھ رکھنے کی کوشش کی. اس نے کہا خدا کے لیے اپنی قوم پر ترس کیجیے، اس سے آگے نہ بڑھیے گا. کیا چیز تھی قرآن جو لوگوں کو کھینچتا تھا، لوگوں کو مجبور کرتا تھا ماننے کے لیے، اس لیے کہ وہ سمجھتے تھے قرآن پاک کو. ہائے بدقسم جی، ہم قرآن نہ سمجھتے ہیں اور نہ سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. ہائے متاع کارواں جاتا رہا، لیکن اس سے بڑھ کر کارواں کے دل سے احساس ضیا جاتا رہا. غیر ان سے جا کے ہم پوچھیں کہ ہمارے قرآن میں کیا ہے، وہ بتاتے ہیں، ہمیں نہیں معلوم کہ ہمارے قرآن میں ہے کیا ہے، ہم سنتے کیا ہیں، کس لیے کھڑے ہوتے ہیں، کس چیز کا نام قرآن ہے. قرآن اس کتاب کا نام ہے، قرآن اس کتاب کا نام ہے کہ اگر کوئی اس کو لے کر نہ آتا اور کسی پہاڑ کے اوپر رکھ دی جاتی تو سب بھی انسانوں کی ہدایت کے لیے یہ کافی تھی. اللہ ہمیں اس کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اور میرے اور آپ جیسا جو رویہ ہے نا، جو ہمارے حالات ہیں، انہی کی عکاسی کی ہے قرآن نے. یہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کچھ لوگوں کی شکایت کریں گے، ان میں سے ماننے والے بھی اور نہ ماننے والے بھی. نہ ماننے والے تو سارے، اور ماننے والے وہ کہ جو ہماری طرح ماننے والے، کہ ماننے والے تو ہیں لیکن کبھی ایک مرتبہ بھی زندگی میں غور نہیں کرتے ہیں کہ ہماری اس کتاب میں ہے کیا. وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القران محجورا، رسول شکایت کریں گے اللہ سے، اے اللہ میری یہ قوم ہے، ان هذا القران محجورا، انہوں نے تو قرآن کو چھوڑ دیا تھا، بس قسم کے لیے رکھ لیا تھا، برکت کے لیے رکھ لیا تھا گھر کے اندر، کبھی کبھی زیارت کے لیے رکھ لیا تھا، اور کوئی اس کا کام نہیں تھا قرآن کے ساتھ. قال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القران محجورا، او میرے رب میری قوم نے قرآن کو چھوڑ دیا. کس چیز کا نام تھا قرآن؟ اللہ اکبر. عرب کے لوگ مجبور ہوتے تھے، کیوں؟ اس لیے کہ وہ سمجھتے تھے، ہم سمجھتے نہیں ہیں، ہمیں اس کا احساس نہیں ہے. وہ سمجھتے تھے، مجبور ہوتے تھے، آپس میں ایک دوسرے سے کہتے تھے کہ نہیں سننا، لیکن پھر بھی سننے کے لیے مجبور ہوتے تھے. میرے اور آپ کے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رات کو تلاوت کرتے تھے تو وہ چھپ چھپ کر کے سنتے تھے. اور ایک موقع کا واقعہ حدیث میں بیان کیا گیا کہ وہ چھپ کر سن رہے تھے، یہاں تک کہ وہ مجبور ہو گئے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب سورت ختم فرمائی اور اس پر سجدہ کیا تو وہ سب بھی سجدے میں گر گئے. کتنا قرآن ان کو مجبور کرتا تھا کہ ان کو پتہ ہی نہیں چلا کہ ہم کیا کر رہے ہیں. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ نجم پوری فرمائی، آپ نے سجدہ کیا، وہ بے ساختہ سجدے میں گر گئے. اس کا نام قرآن تھا، کتنا لوگوں کو مجبور کرتا تھا. ایک مرتبہ عرب کے کچھ لوگ جمع ہوئے، انہوں نے ایک شاعر کو لایا، امیہ ابن خلف، بہت بڑا مشہور شاعر ہے، جس کے لیے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم عجیب جملہ ارشاد فرماتے تھے. فرماتے تھے آمن کلام ولب یومن، بڑا عجیب آدمی ہے، اس کی شاعری دیکھو تو ایسا لگتا ہے کہ مسلمان، اس کا کلام تو ایمان والا ہے مگر اس کے وقت کو ایمان نصیب نہیں ہوتا ہے، اس کو ایمان نہیں نصیب ہوا، مگر اس کا کلام بڑا عجیب قسم کا تھا. الا کل شیء ما خلا الله باطل، الا کل نعیم هی زائل، یہ اسی کے شعر ہیں. سنو خدا کے علاوہ سب کچھ تباہ ہونے والا ہے، سنو دنیا کی ہر ایک نعمت ختم ہونے والی ہے. ایسے شعروں کے لیے آپ نے فرمایا آمن کلام ولم یومن،
مکہ کے مشرکین نے ایک موقع پر اس کو پکڑا کہ یار تو اتنا بڑا شاعر ہے، ہم پریشان ہو گئے، کوئی ایسا کلام یہ پیش کرتے ہیں کچھ اس کا جواب نہیں بنتا ہے، آ تو تھوڑا ان کا مقابلہ کر۔ اس نے کہا ٹھیک ہے میں بھی کرتا ہوں مقابلہ۔ اور آپ کو معلوم ہے کہ جب کوئی بات بندہ سناتا ہے تو اس کا دل بڑھتا ہے جب مجلس میں اس کے ماننے والے لوگ ہوتے ہیں، کچھ سبحان اللہ کہنے والے، کچھ الحمدللہ کہنے والے، کچھ اللہ اکبر اور کچھ واہ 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 کرنے والے، تو اس کا دل بڑھتا ہے۔ اس کے ماننے والا سارا مکہ اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صرف حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ، کوئی دوسرا نہیں۔ اس نے کہا آپ سنائیے۔ آپ نے فرمایا تم چونکہ تم مدعی ہو لہذا تم سناؤ۔ اس نے اپنے 100 اشعار کے قریب سنائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ یاسین شروع فرمائے، یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین۔ اور جب سورت ختم ہونے کے قریب آئی، اولم یر الانسان انا خلقناہ من نطفہ فاذا ہوا خصیم مبین۔ ہر انسان کبھی اس پر یہ نہیں سوچتا ہے کہ ہم اس کو ایک ناپاک قطرے سے انسان بنا دیتے ہیں، ایک ناپاک قطرہ، اس کو عقل، اس کو دانش، اس کو دماغ، اس کو آنکھیں، اس کو کان، اس کو یہ سارا سسٹم دے کر اور پوری مخلوق کا سردار بنا کر پیدا کر دیتے ہیں۔ وہ الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا، اور اعلان کرتے ہیں کہ اب سارا کچھ جو دنیا میں ہے یہ سب تیرے لیے ہیں۔ اولم یر الانسان انا خلقناہ من نطفہ فاذا ہو خصیم مبین وضرب لنا مثلا ونسی خلقہ۔ اور پھر جب جوان ہوتا ہے، اس کو بولنا آتا ہے، بات کرنی آتی ہے، تو اللہ کے بارے میں جھگڑا کرتا ہے، کہتا ہے کہاں ہے خدا، کون پیدا کرے گا، چلو مجھے میرے خدا نے پیدا کیا، خدا کو کس نے پیدا کیا، ضرب لنا مثلا، ہمارے لیے مثالیں پیش کرتا ہے۔ کہتا ہے جب مر گئے، مٹی ہو گئے، مٹی میں چلے گئے، کہتے ہیں دوبارہ حساب ہوگا، دوبارہ زندہ کیا جائے گا، کون زندہ کرے گا۔ اولم یر الانسان انا خلقناہ من نطفہ فاذا ہو خصیم مبین وضرب لنا مثلا ونسی خلقہ قال من یحیی العظام وہی رمیم۔ کہتا ہے کون پیدا کرے ہڈیوں کو، وہ سیدھا ہو گئی، مٹی میں مل گئی، کیڑے کھا گئے، کیڑوں کو دوسرے کیڑے کھا گئے، اور ان کیڑوں کی کھاد بن گئی، کھاد کے اوپر گھاس اگا، گھاس کو بھینس کھا گئی، اس نے گوبر بنا دیا، کون اس کو دوبارہ پیدا کرے گا۔ قال من یحیی العظام وهي رمیم قل یحیی الذی انشأها اول مرہ وهو بكل خلق علیم قل یحیی الذی، آپ کہہ دیجئے وہ پیدا کرے گا جس نے پہلے پیدا کیا تھا، جو ناپاک قطرے کو تجھے انسان بنا سکتا تھا، اس کو تجھے دوبارہ پیدا کر کے تیرا حساب کتاب لینا تیرے لیے کوئی مشکل نہیں ہے۔ والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا والسابقات سبقا فالمدبرات امرا۔ یہی حقیقت بیان کی گئی ہے۔ فرما تم کہتے ہو کیسے پیدا ہوگا، ایک چیخ ہوگی، ایک جھٹکا لگے گا، اچانک تم پھر نکل کر میدان کی طرف دوڑنے لگ جاؤ گے۔ جب یہ آیتیں اس نے سنی تو اس نے کہا کہ اس کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا ہے، کیا اس کا نام تھا کلام اللہ۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم، عرب کے لوگ بڑی بڑی شاعری کرتے تھے اور اپنی شاعری کا مقابلہ کرنے کے لیے خانہ کعبہ کی دیوار پر لٹکاتے تھے۔ مشہور ہے یہ روایت کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی موقع پر انا آتینا کل کوثر بھی اس کے مقابلے میں رکھی، تو بہت سارے لوگ آئے، بڑے بڑے سورما، دیکھتے انا آتینا کل کوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ دیکھتے یہ جوڑ کیسا، انا آتینا کل کوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ عجیب، دیکھتے ہیں بڑے بڑے آئے، یعنی یہ کیا یار، یہ کتنے مصرے کا شعر ہے، کوئی اس کا جواب نہیں بن پاتا ہے۔ انہوں نے کہا ما ھذا کلام البشر، یہ کسی انسان کا کلام نہیں ہے۔ ما کان ھذا القرآن یفترى من دون اللہ ولکن تصدیق الذی بین یدیہ وتفصیل الکتاب لا ریب فیہ من رب العالمین۔ یہ قرآن ایسا ہو ہی نہیں سکتا ہے، ما کان ھذا القرآن، یہ قرآن ایسا ہو ہی نہیں سکتا ہے، ان یفترى من دون اللہ، کہ اللہ کے علاوہ اس کو کوئی اور بنا لے۔ لیکن جب انسان اس سے بھاگتا ہے، کیوں بھاگتا ہے، اس لیے کہ سمجھتا نہیں ہے، لیکن ہائے بدقسمتی کے سمجھنا بھی نہیں چاہتا ہے۔ اور میرے خیال سے شاید وہ بات بتائی نہیں گئی کہ بھئی یہ سمجھایا جائے گا کہ قرآن پاک آج کی تراویح میں کیا پڑھا گیا ہے۔ لوگوں نے سوچا پتا نہیں کیا مخصوص گفتگو ہوگی، اس لیے ہر آدمی بھاگتا چلا گیا، ورنہ قرآن جو نہیں ماننا چاہتے تھے وہ بھی سنتے تھے، قرآن جو نہیں ماننا چاہتے تھے وہ بھی سنتے تھے۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے وہی صرفنا الیک نفرا من الجن یستمعون القرآن فلما حضروه قالوا انصتوا۔ فرمایا انسان، جن ایسی اڑیل قسم کی، ایسی سخت قسم کی مخلوق جو کسی چیز کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، ایک دن قرآن سنا،
پہلی مرتبہ جیسا قرآن سنا قالوا انا سمعنا قرآنا عجبا يهدي للرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا احدا فآمنا به ولن نشرك بربنا احدا اسی وقت میں اعلان کیا کہ یہ کلام ایسا ہے کہ اس کو مانے بغیر کوئی چارہ نہیں ہے اندر سے ہمارا دل ہمیں مجبور کر رہا ہے کہ مانے اس کو فآمنا به ہم اس پر ایمان لے آئے ولن نشرك بربنا احدا ہم عہد کرتے ہیں کہ آج کے بعد کبھی شرک نہیں کریں گے فرمایا اس کو جن مانتے ہیں کوئی سنے تو صحیح اس کو حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالی حبشہ کے بادشاہ کے ہاں پہنچے عجیب کشمکش میں پھنس گئے شاید آپ کے ذہن میں ہو یہ تاریخ کا واقعہ کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر صحابہ کو اجازت دے دی ابھی آپ نے ہجرت نہیں فرمائی تھی آپ نے فرمایا بھائی جس کو موقع ملتا ہے تو ہجرت کر کے چلا جائے حبشہ میں حبشہ کی جگہ کا نام تھا وہاں کا بادشاہ ایمان والا نہیں تھا غیر ایمان والا تھا عیسائی تھا لیکن تھوڑا انصاف والا تھا آپ نے فرمایا وہاں چلے جاؤ وہاں پناہ مل جائے گی چلے گئے وہاں کچھ دن کے بعد جب مکہ والوں نے دیکھا کہ اس بادشاہ کے ہاں تو مسلمان بڑے آرام سے رہ رہے ہیں ان کو بروڑے پڑ گئے ان کا ہیں وہاں جا کر ان کو آرام ملا ہے مکہ والوں نے ایک بڑے ذہین لوگوں کا وقت تیار کیا کہ تم جاؤ اور بادشاہ کو جا کر ان کے خلاف بھڑکاؤ گئے انہوں نے بادشاہ کو جا کر کے کچھ حدیے تحفے دیے اور بھڑکایا کہ جناب یہ ہمارے کچھ بھگوڑے لوگ ہیں یہ گمراہ لوگ ہیں ہماری قوم کے نافرمان لوگ ہیں ہمارے یہاں سے بھاگ کر آئے ہیں آپ کے ہاں کوئی فتنہ کھڑا کر دیں گے ہماری قوم کے سمجھدار لوگوں نے ہمیں بھیجا ہے کہ ان کو آپ ہمارے حوالے کرو تاکہ ہم آپ کو ملک کو فتنے سے بچائیں ان کو واپس لے جائیں اس نے کہا میں واپس تو کروں گا لیکن دونوں فریق کی بات سنوں گا ایک ہی کی بات کے اوپر فیصلہ نہیں کروں گا میں ان کو بلاؤں گا بلایا گیا حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے اور انہوں نے ایک زبردست تقریر فرمائی جس کے اوپر بادشاہ کا دل نرم ہو گیا اس نے کہا کہ یہ تو بہت سچے لوگ ہیں یہ جو بات پیش کر رہے ہیں تو بالکل درست بات ہے یہ بات تو ایسی نہیں ہے کہ جس کے اوپر ان کو واپس کیا جائے انہوں نے ایک اور پینترا بدلا دوسرے دن انہوں نے کہا کہ نہیں اس کا ہم کوئی اور علاج کریں گے ان کا جو بڑا مکار تھا نا وَمَكَرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ اللہ فرماتا ہے یہ بھی مکاریاں کرتے ہیں یہ دین کو گرانے کی مکاریاں کرتے ہیں اور میں دین کو اوپر اٹھانے کے لیے تدبیریں کرتے ہو دیکھو اب کس کی تدبیر کامیاب ہوتی ہے اللہ تعالیٰ فرما اللہ بنیانہم من القواعد فخر علیہم السقف جب یہ بڑے بڑے پلان بناتے ہیں نا اور ان پلانوں کا ایک قلعہ تیار ہوتا ہے تو میں اس قلعے کو نیچے سے گرا دیتا ہوں تو ہم سے نیچے گرتا ہے رات کو بیٹھے انہوں نے ایک قلعہ بنایا قلعہ انہیں ایک زبردست پلان بنایا ایک زبردست سازش کی ایک بڑی مکاری کی اس نے کہا کہ بادشاہ ہے عیسائی اور عیسائی تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا مانتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ تین خدا ہیں اور تین میں سے ایک عیسیٰ علیہ السلام ہے میں صبح کو جاؤں گا میں کہوں گا جناب یہ آپ کے مذہب کے بھی دشمن ہیں یہ عیسیٰ کو نہ خدا کا بیٹا مانتے ہیں اور نہ تیسرا خدا مانتے ہیں یہ ایسے نافرمان ہیں یہ تو آپ کے نبی کی بھی توہین کرتے ہیں لہذا ان کو نکال دیجئے کہتا بادشاہ ایسا بھڑکے گا غصے میں یا تو ان کو قتل کر دے گا یا ہمارے حوالے کرے گا جب انہوں نے صبح یہ بات کہی اور ایمان والوں کو پتا چلا اور حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ ترجمان بنائے گئے تھے حضرت علی رضی اللہ کے بھائی وہ کہتے ہیں کہ میں نے سوچا میں کیا کہوں اگر میں اس بات کو چھپا ڈالوں کہ ہم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے لیے ایسا نہیں کہتے ہیں جو قرآن نے کہا میں کہوں کہ ہاں جی ٹھیک ہے ہم بھی مانتے ہیں وہ اللہ کے بیٹے تھے وہ تین میں سے تیسرے تھے تو یہ تو پھر خدا کی غداری ہو جائے گی پھر ہم بھاگے کس لیے گھر سے پھر تو ہمیں وہیں رہنا چاہیے تھا اور اگر میں سچ کہتا ہوں تو یہ گرفتار کر کے واپس کریں گے لیکن میں نے فیصلہ کیا الصدق ینجی والکذب یہلک سچائی بچاتی ہے اور جھوٹ ہلاک کرتا ہے میں نے سوچا کہ میں سچ بولوں گا اور دوسرے دن جب بادشاہ نے بلایا اور اس نے کہا کہ آپ عیسیٰ علیہ السلام کے لیے کیا کہتے ہیں تو انہوں نے سورہ مریم کی آیتیں پڑھ کر سنائی پہلا رکو جب پڑھ کر کے وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ مَرْيَمَ اِذْ انْتَبَذَتْ مِنْ أَهْلِهَا مَكَانًا شَرْقِيًّا جب وہ پورا رکوع ہوا نا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش حضرت مریم علیہ السلام کا وہ سارا واقعہ اور اس کے بعد جب یہاں پہنچتے ہیں کہ حضرت مریم علیہ السلام جب بغیر باپ کے بیٹے کو اٹھا کر کے گود میں لے کر کے اپنی قوم کے پاس گئی تو انہوں نے کہا یا اخت ہارون ما کان ابوک معصوما وما کانت امک بغیا اللہ اکبر یہ کیا کر دیا تو اتنے بڑے گھر کی لڑکی تیرا باپ بھی کوئی بدکار نہیں تھا وما کانت امک بغیا تیری ماں بھی کوئی بدکار نہیں تھی یہ کیا تو نے ظلم کیا یہ کیا طوفان کیا تو بدکاری کا لڑکا لے کر آئی اس نے کہا
پہلے سے اللہ نے کہہ رکھا تھا کہ جب قوم تجھے کوئی بات کہے گی تو کہہ دینا کہ میں نے اللہ کے لیے روزہ رکھ رکھا. انہوں نے کہا میں نے تو روزہ رکھ رکھا, فلم نکلم الیوم انسیا, میں کسی سے بات نہیں کروں گی. فاشارت الیہ, بچے کی طرف اشارہ کیا کہ اس سے پوچھ لو, اس سے پوچھ لو میں کس کا لڑکا ہوں. فاشارت الیہ قالوا کیف نکلم من کان فی المہد صبیا. انہوں نے کہا ہر سے مذاق کر رہی ہے, جو ابھی گود کا بچہ ہے ہم اس سے پوچھیں گے تو کس کا لڑکا اور تو بتا نہیں رہی ہے, کیسا فراڈ. قالوا کیف نکلم من کان فی المہد صبیا. جب انہوں نے یہ کہا کہ ہم اس گود کے بچے سے بات کریں, اب حضرت مریم اس کی صفائی پیش کرتی, اس سے پہلے بچہ کھڑا ہو گیا. اس نے قال انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا وجعلنی مبارکا اینما کنت واوصانی بالصلاۃ والزکاۃ ما دمت حیا. اللہ اکبر, جو اس انداز سے گفتگو کی حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ نے تقریر سنانے کے بجائے اللہ کی یہ تقریر سنائی کہ دیکھو اللہ یہ کہہ رہا ہے عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں. قرآن کا اثر تھا, بادشاہ کے دل کو جھٹکے لگے, اس نے زمین سے ایک تنکا اٹھایا اور اس کو ایسے توڑا اور پوری مجلس والوں کو کہا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو قرآن نے, یہ جو آج اللہ کی کتاب نے ان کے لیے کہا ہے کہ وہ ایسے تھے, اس سے اس تنکے سے بھی زیادہ نہیں تھے. نہیں سمجھے آپ, تم کہتے ہو کہ وہ خدا تھے, خدا کے بیٹے تھے, فرمایا اس تنکے کے برابر بھی اس سے نہیں, اس سے زیادہ نہیں تھے, بس اتنے ہی تھے. قال انی عبد اللہ, اللہ کے بندے تھے, آتانی الکتاب, اللہ کے نبی تھے اور ان کو کتاب ملی تھی, اس سے زیادہ نہیں, اور میں بھی اس کلام پر ایمان لاتا ہوں. اس لیے کہ یہ کلام بتا رہا ہے کہ یہ اسی نور کا حصہ ہے, جس نور کا ایک حصہ تورات اور انجیل ہے, اسی نور کا ایک حصہ یہ کلام ہے. اس کے علاوہ جو تم نے اپنی کتابوں میں بڑھایا ہے وہ تمہاری ملاوٹ ہے, یعنی پادریوں کی طرف اشارہ کر کے کہا, اس سے زیادہ اللہ کے کلام میں نہیں تھا, اسی پر اللہ نے ایمان نصیب کر دیا. میرے ایمانی بھائیو, قرآن تو یہ ہے, اللہ کہتا ہے سورہ توبہ میں بھی دسویں پارے میں آئے گا, اللہ فرماتا ہے اگر عین میدان جنگ گرم ہو جائے, میدان کارزار گرم ہو, اور اس وقت میں ادھر کا کوئی بندہ کہے کہ بھائی جھگڑا کس بات پر ہے, مجھے ذرا صرف اللہ کا کلام سناؤ, میں سننا چاہتا ہوں اللہ کے کلام نے ہمارے لیے کیا کہا, فرمایا اس کو فوراً امن دے دو کہ آ جاؤ اللہ کا کلام سنو. حتی یسمع کلام اللہ, اللہ کا کلام سناؤ اور اس کو امن دے دو یہاں تک کہ اپنے مقام پر پہنچے, جب واپس پہنچ جائے پھر اس کو بولو کہ تم پر اللہ کے کلام نے کیا اثر کیا. ابھی ہمارے یہاں ایک بزرگ آئے تھے, وہ فرما رہے تھے کہ اللہ کا کلام اگر نہ سمجھا جائے تب بھی اس کا اثر ہوتا ہے, اور اس کی انہوں نے ایک مثال پیش کی. انہوں نے فرمایا کہ انڈونیشیا میں ایک ملک ہے نا, وہاں عیسائیوں کی بڑی محنت چل رہی ہے کہ ایمان والوں کو کس طرح مرتد کیا جائے. ایمان والوں نے بھی جوابی کاروائی کی, انہوں نے بھی ایک جماعت بنائی جو زبردست طریقے سے عیسائیوں کو دین کی دعوت دیتی ہے, اور ان کی غیروں کی بھی, ہمارے برادران وطن کی بھی ایک جماعت ہے وہاں, ان کی بھی تعداد ہے, یہ بھی اپنی تبلیغ کرتے ہیں. کہتے ہیں ایک مقام ایسا آیا کہ کہیں پر بحث اور مناظرہ ہو گیا, ڈبیٹ ہو گیا آپس میں کہ دیکھو کس کا دین سچا ہے. کہتے ہیں بہت مباحثہ ہوا تو جو ہمارا ترجمان تھا اس نے بھی بحث کی, لیکن اس نے آخر میں ایک پوائنٹ چھوڑ دیا. اس نے کہا کہ یار ٹھیک ہے, ہم لوگ اپنی اپنی بحث کو بند کرتے ہیں, ایک کام کرتے ہیں کہ تم لوگ گیتا کی دعوت دیتے ہو, یہ بائبل کی دعوت دیتے ہیں, کوئی دوسرا کسی اور چیز کی دعوت دیتا ہے, اور میں قرآن کی دعوت دیتا ہوں, میں قرآن پڑھتا ہوں, یہ اپنی کتاب پڑھے, یہ اپنی کتاب پڑھے, لوگوں کو اس بات کے اوپر چھوڑ دیں کہ کس کتاب نے تمہارے اوپر اثر کیا. حالانکہ انڈونیشیا والے بھی قرآن کو قرآن کی زبان سمجھتے نہیں ہیں. کہتے ہیں اس نے اللہ کا کلام جو پڑھنا شروع کیا ایسا اثر ہوا, اس نے ان کو تو بولتی بند ہوگی, ان کو ہمت نہیں وہ سنائے کیا اس کے مقابلے میں. ایک طرف اللہ کا کلام, دوسری طرف وہ کہنے لگے جناب آپ ہم کیا سنائیں اس کے مقابلے میں. اللہ نے پورے مجمع کو ایمان نصیب کر دیا. اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی اپنی کتاب کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. آج کا سبق تو ایسے ہی رہ گیا, وہ مفتی صاحب کے اعلان پر میرا ذہن اس طرف چلا گیا, تو اللہ تعالیٰ اسی کو قبول فرمائے جو کہہ دیا گیا. انشاءاللہ اللہ نے زندگی دی تو آج جو پڑھا گیا اس کا اور کل والے کا ملا کر تھوڑا سا نچوڑ سنا دیں گے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. سبحان اللہ وبحمدہ, سبحانک اللہم وبحمدک, ونشهد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب.